अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 20 जनवरी 2021 है और आज दिन है बुध का। ये एक ऐसा वक्त है कि जब आप देख रहे होंगे कि अमेरिका की रियासत वाशिंगटन डीसी के अंदर अमेरिका के 46वें सदर जो बाइडन अपने ओहदे का हल्फ उठा रहे हैं। इससे पहले सदर ट्रंप रुखसत हो चुकी हैं व्हाइट हाउस से और उन्होंने जो बाइडन की तकरीब हल्फ बर्दारी में शिरकत नहीं की और ऐसा 150 साल बाद हुआ है। फिर हम देखते हैं कि वाशिंगटन डीसी के अंदर 25,000 से ज्यादा नेशनल गार्ड तैनात हैं। फिर हमने वो फिक्रा भी सुना, वो जुमला भी सुना जिसमें ट्रंप ने कहा कि अभी तो आगाज है, अभी तो ट्रंप इज्म का आगाज हो रहा है। फिर हमने वो खबरें भी सुनी कि जो बाइडन की तकरीब हल्फ बर्दारी इतनी आसानी से नहीं हो जाएगी। जब मीडिया को मुख्तलिफ रिपोर्ट्स बनानी थी कि जो बाइडन ऐसा लिबास पहनेंगे, कैमला हैरिस ये लिबास पहनेंगी, उस वक्त खबरें ये चल रही हैं कि इतनी सिक्योरिटी तैनात है, ये होने वाला है, ये होने वाला है। और ऐसे वक्त में दुनिया में एक बहुत बड़ा वाकया पेश आ चुका है। इस वक्त जो मेरे पास खबर है उसके मुताबिक स्पेन के दारुल हुकूमत मैड्रिड के अंदर एक धमाका हुआ है, एक बहुत बड़ा धमाका हुआ है जिससे जो बिल्डिंग्स हैं वो मरिया मेट हो गई हैं, वो राख का ढेर बन गई है। इनिशियल जो इतलात हैं उसके मुताबिक 40 से ज्यादा लोग हलाक हो चुके हैं और बेशुमार जख्मी हैं। अब जिस वक्त ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस वक्त तक की खबर है कि मैड्रिड जो कि स्पेन का कैपिटल है उसके अंदर 40 से ज्यादा लोग हलाक हो चुके हैं और बेशुमार जख्मी हैं। मुझे नहीं पता इस वाक़े की जब तफसीलात सामने आती हैं उस वक्त क्या होगा, लेकिन जो मकसद अचीव करना चाहते थे शरपसंद अनासर वो कर चुकी हैं। यानी जब मीडिया पे जो बाइडन दिखाया जाना था उस वक्त हर तरफ ये चल रहा है कि जो स्पेन में क़यामत बर्पा हुई है। अब जो बाइडन के आते ही मुश्किलात और दुनिया का जो रुख है वो तब्दील होने जा रहा है। अब मुझे नहीं पता कि इस वाक़े का जिम्मेदार किसको ठहराया जाता है। क्या इसका इल्ज़ाम किसी मुसलमान पर लगाया जाता है, क्या इसका इल्ज़ाम ईरान पर लगाया जाता है या किसी मुसलमान तंजीम पर लगाया जाता है, ताकि जो बाइडन जिसने आते ही ऐलान करना था, जो बाइडन जिसने आते ही ऐलान करना था कि वो मुसलमानों के खिलाफ अपना रवैया नरम रखेंगे, वो मुसलमान ममालिक जिन पर ट्रंप ने पाबंदियां लगाई थी वो पाबंदियां वो ख़त्म कर देंगे। इसके अलावा ईरान के साथ वो शायद जोरी मुआहदा बहाल करें। तो लिहाजा पूरी प्लानिंग के साथ जिसने भी किया है, मैं किसी पे अभी तक इल्ज़ाम नहीं लगा रहा क्योंकि मेरे पास मुकम्मल मालूमात नहीं है कि इस हमले में, इस बम धमाके में मुलव्वस कौन है, लेकिन शरपसंद अनासर जो अचीव करना चाहते थे वो कर चुकी हैं। कि वक्त ये जो देखा गया इस धमाके का जो वक्त है ना वो जानबूझकर रखा गया है। इधर इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं 1 घंटा रह गया है जो बाइडन की तकरीब हल्फ बर्दारी में, बल्कि उससे भी कम, और दूसरी जानब स्पेन में। अब ये धमाका हो जाना कोई इत्तेफाक की बात नहीं है। इतना बड़ा धमाका होना वो भी मैड्रिड के अंदर, स्पेन के अंदर। स्पेन जो कि यूरोप का एक बड़ा मुल्क है, जिसकी इकोनॉमी, जिसका डिफेंस, जिसकी हर चीज, कल्चर, हर लिहाज से एक मजबूत मुल्क, और उसके कैपिटल में होना। अब ये सब कुछ स्पेन ही में क्यों हुआ? देखिए, अफगानिस्तान में तो ऐसे धमाके हर रोज होते हैं, उसकी क्या वैल्यू होनी थी, उसकी क्या वैल्यू होनी थी, वो अमेरिका पर किस तरह से असरअंदाज हो सकता था। यूरोप के अंदर अगर एक शख्स पर कोई चाकू भी चल जाए तो उसको भी वैल्यू दी जाती है, उसको भी मीडिया कवरेज दी जाती है, उस पर भी लोग आवाज उठाते हैं। और इधर तो 40 से ज्यादा, अभी तक जो इतलात हैं 40 से ज्यादा लोग हलाक हो चुके हैं। जब मजीद तफसीलात सामने आएंगी, जो तस्वीरें सामने आ रही हैं कि बड़ी सी एक बिल्डिंग है वो मरिया मेट हो चुकी है,
اس کا ملبہ اور دھوئیں کے بادل جو ہیں وہ اڑ رہے ہیں. جب مزید تحقیقات کی جائیں گی، ملبے سے لاشیں نکالی جائیں گی، اس وقت پتہ چلے گا نا اصل کہ ہلاکتیں ہوئی کتنی ہے. اور اس کے بعد جو بائیڈن کا پہلا دن ہے، دنیا کا رخ ہی تبدیل ہو جائے گا. یہ واقعہ مکمل پلاننگ کے ساتھ شیطانی طاقتوں نے کروایا ہے، اور ہو سکتا ہے اس کے پیچھے اسرائیل کا بھی ہاتھ ہو. اس کے پیچھے وہ طاغوتی قوتیں، وہ شیطانی قوتیں جو مسلمانوں کو، ابھی مجھے نہیں پتا کہ اس کے پیچھے کسی مسلمان تنظیم پر الزام بھی لگایا گیا ہے کہ نہیں، کیونکہ ابھی تک مکمل معلومات سامنے نہیں آئی. اور ٹرمپ کا جو بائیڈن کی تقریب حلف برداری میں شرکت نہ کرنا، یہ بھی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ 150 سال کے بعد ایسا ہو رہا ہے. یعنی ٹرمپ ایک جنگ کا آغاز کر کے جا رہا ہے. ٹرمپ کوئی امن سے نہیں جا رہا، کوئی خوشی سے نہیں گیا ٹرمپ، وہ ایک جنگ کا آغاز کر کے جا رہا ہے. اگر اسے خوشی ہوتی، اگر وہ ایگری کرتا، اگر اس نے اپنی ہار تسلیم کی ہوتی، پھر تو وہ خوشی خوشی اقتدار جو بائیڈن کے سپرد کر کے، اسے سی آف کر کے، جو ایک طریقہ کار ہے اس کے مطابق جاتا. لیکن یہ اس کا احتجاج ہے، کہ بنا ملے، بنا نئے صدر کو ویلکم کیے ہوئے چلے جانا. لہٰذا نئے امریکی صدر کے لیے بے شمار مسائل ہیں. ایک مسئلہ تو ان کی عمر ہے کہ وہ امریکہ کے معمر ترین صدر ہیں، 78 سالہ. اس کے علاوہ کرونا وائرس سے وہاں پہ 4 لاکھ سے زیادہ اموات ہو چکی ہیں. پھر ان کے اوپر پریشر ہے کہ وہ ایران کے ساتھ تعلقات نہ بنائیں، لیکن وہ اعلان کر چکی ہیں اس سے پہلے کہ وہ ایران کے ساتھ بہتر تعلقات بنانے کے لیے کوشش کریں گے. پھر اسرائیل، UAE، آپ کا سعودی عرب اور دیگر وہ ممالک جو ترکی اور ایران کے دشمن ہیں، وہ سر توڑ کوشش کر رہے ہیں کہ جو بائیڈن کو بلیک میل کیا جائے. پھر جو بائیڈن کی سعودی عرب کے حوالے سے پالیسی، اور اس پالیسی جو ٹرمپ کی تھی کہ سعودی عرب کو اسلحہ فروخت کرنا، سعودی عرب کا کہ جو محمد بن سلمان کے کالے کرتوت ہیں ان کو چھپانا، پھر یمن کی جنگ جس میں سینکڑوں معصوم بچے مارے گئے، اس کے حوالے سے جو بائیڈن جو ہے، اور پھر ٹرمپ کا جاتے جاتے حوثی باغیوں کو دہشت گرد قرار دے دینا، اور جو بائیڈن کے وزیر خارجہ کا یہ اعلان کرنا کہ ہم اس فیصلے کو ریویو کریں گے کہ حوثی باغیوں کو آپ دہشت گرد، عالمی دہشت گرد نہیں قرار دے سکتے. پھر افغانستان کے حوالے سے جو بائیڈن کا یہ بیان آنا کہ جو 29 فروری 2020 کو معاہدہ ہوا تھا دوحہ قطر میں، ہم اس کو ریویو کر سکتے ہیں، اس کو ایڈٹ کر سکتے ہیں. تو بے شمار مسائل اس وقت جو بائیڈن کے سامنے ہیں. پھر امریکہ ٹکڑوں میں بٹا ہوا ہے، فسادات ہو رہے ہیں، کیپٹل ہل پر حملہ ہو جاتا ہے، اور 7 کروڑ 40 لاکھ ووٹ مل جانا، اور ٹرمپ کا پھر اعلان جنگ کر کے جانا. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو یہ اشارہ کرتی ہیں کہ دنیا میں اب امن نہیں رہے گا. جو بائیڈن کے آنے سے اب دنیا ایک دفعہ ہل کر رہ جائے گی. پھر امریکہ اور چین کے معاملات، پھر امریکہ اور روس کے معاملات، پھر انڈیا اور چین کے جو معاملات ہیں وہ مزید الجھ جائیں گے. پھر اگر جو بائیڈن جو کہ پہلے کشمیر کے حوالے سے آواز اٹھاتے رہے ہیں، بھارت کے اندر جو اقلیتوں پر ظلم و ستم ہوتا ہے اس حوالے سے آواز اٹھاتے رہے ہیں، تو اگر وہ کشمیر کے حوالے سے کوئی قدم اٹھاتے ہیں، جس کی امید نہیں ہے، اگر تو اٹھاتے ہیں، تو بھارت اور پاکستان کے تعلقات کہاں پہ جائیں گے. پھر اس کے علاوہ وہ پہلے ہی آنے سے پہلے مسلمانوں کی امیدیں توڑ چکے ہیں کہ ان کا کہنا ہے کہ جو ٹرمپ نے فیصلہ کیا تھا کہ مقبوضہ بیت المقدس کو کیپٹل بنانا اسرائیل کا، اس کی وہ مخالفت نہیں کریں گے. تو بے شمار مسائل ہیں جو جنم لے سکتی ہیں، اور ان مسائل کا آغاز ہو چکا ہے. اسپین کے شہر میڈرڈ کے اندر اتنا بڑا دھماکہ ہو جانا اور اتنی ہلاکتیں ہو جانا، وہ بھی جو بائیڈن کے آنے سے پہلے. یہ کوئی غیر معمولی واقعہ نہیں ہے، یہ مکمل سکرپٹڈ واقعہ ہے تاکہ جو بائیڈن کو پتہ چل سکے اور پوری دنیا خوف میں مبتلا ہو سکے، اور پوری دنیا جس کو جو بائیڈن کو دکھانا چاہیے وہ اس وقت اسپین دکھا رہی ہے کہ اسپین میں کیا چل رہا ہے، کتنی ہلاکتیں ہو چکی ہیں.
لہٰذا میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ اللہ خیر کرے، اللہ مسلمانوں کو محفوظ رکھے، ورنہ بہت سی جنگوں کا، نئی جنگوں کا آغاز ہو سکتا ہے جو بائیڈن کے آنے سے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور آپ کیا سوچتے ہیں اس حوالے سے اپنی رائے یہ بھی ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔